कराची में सबको सलाम। तो चाय ये सूदी हर चाय ये सूदी। तो आज फिर अभी ट्रैवल में जा रहे हैं और ये हमारे कैपिटल का डबलिन कैपिटल का ये एयरपोर्ट है और एयरपोर्ट पे लोग आते हैं जाते हैं, सफ़र का आगाज़ करते हैं। कोई आ रहे हैं, कोई जा रहे हैं, कोई खुशी में, कोई शादी पे आ रहा है, कोई जा रहा है, कोई किसी के साथ मिलने जा रहा है, कोई अपने भाई बहनों को कोई हॉलीडे ख़त्म करके आ रहा है और कोई अपना एक क्रिसमस का जो टूर है दूसरी कंट्री में जाते हैं भाई बहनों को मिलने और उसके पास वापस आते हैं, वो करके आ रहे हैं। और देखें कि सब अपने जो बिज़ी एक दूसरे में आ रहे हैं जा रहे हैं। और दोस्तों, सबसे जो एक ट्रैवल का जो एक सिस्टम है, तो दुनिया में निज़ाम है, ये दुनिया में है। और दुनिया में भी आपको पता है एक सफ़र है, जो ऐसा सफ़र है जो ज़िंदगी का सफ़र है। और उस सफ़र में दो सफ़र हैं, एक खुदा के साथ चलने का सफ़र है और एक खुदा के जो एक रास्ते से भटक के दूसरे रास्ते को निकल जाते हैं लोग, उनका जो सफ़र है वो भी होता है। और वो जो है आप खुदा के साथ ईमानदारी के साथ वफ़ादारी के साथ सफ़र तय करेंगे तो आप जन्नत में होंगे, फिरदौस में होंगे। और अगर उस सफ़र में आप रुक जाते हैं, भटक जाते हैं, वो सफ़र का ऐसा भटकना होता है जो आदमी को तो जल्दी समझ नहीं आता, क्योंकि वो जो शैतान के व्यू हैं, वो जो रास्ते हैं, वो ऐसे डगमगा कर आपको लेके जाते हैं उन रास्तों में से जो बड़ी देखने में खुशहाली होती है, ग्रीनरी होती है, दुनिया की अयाश जो आसानी के लिए, जो बंदे को आराम देने के लिए दौलत, घर, गाड़ियाँ, जायदाद और पैसा और मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं, वो सब नज़र आती हैं। पर जो एक खुदा का जो रास्ता है, जो ईमानदारी का, वफ़ादारी का, खुदा से वफ़ादारी का जो रास्ता है, वो बहुत सुनकड़ा और तंग और सब्र और ईमानदारी और वफ़ादारी का है। और आप वफ़ादारी में अगर आप चलते रहते हैं तो आप ज़िंदगी का ताज पाते हैं। अगर आप रास्ते में भटक जाते हैं, डगमगा जाते हैं, यू टर्न कर लेते हैं, तो आप ज़िंदगी का ताज नहीं पा सकते और फिरदौस में नहीं जा सकते। क्योंकि वफ़ादारी है वो आपको बहुत बड़ा उसका इनाम है, ज़िंदगी का ताज है। और जो ज़माने की जीत, ज़माने की खुशियाँ आप चाहते हैं, तो वो शैतान का रास्ता है। शैतान आपको पैसा भी देगा, ड्रीम भी देगा, घर भी देगा, बहुत सी चीज़ें जो शैतान के पीछे लगते हैं, जो शैतान के चेले बनते हैं, पर वो ज़िंदगी का ताज नहीं पा सकते। वो अपनी एक जो एक ज़िंदगी में कामयाबी है वो हासिल नहीं कर सकते। और अभी जो दो रास्तों की बात हो रही थी, एक ज़िंदगी का रास्ता और एक हलाकत का रास्ता। हलाकत के रास्ते में आपको खुशहाली बहुत मिलेगी, बहुत खुशहाली, बहुत पैसा, बहुत चीज़ें, पर वो जो खुशहाली मिल तो रही होती है, पर वो आप गुनाह कर रहे होते हैं, बेईमानी, फ्रॉड, झूठ। वो झूठ की एक ऐसी है कि एक मेरा दोस्त था, वो कहीं काम कर रहा था और वो ऐसी जगह पे काम करता था कि जहाँ पे उसे कोई भी झूठ भी बोलना पड़ता था, पर वो मसीही था, वो झूठ नहीं था बोलता। और वो हमेशा जब भी कभी कोई ऐसी प्रॉब्लम आती थी तो वो सच बोलता था, और सच बोलने का उसको जो इनाम मिला, यकीन मानो कि वो कई दफ़ा जो वो रास्ते में नहीं भटका, वो ईमानदारी से चला, वफ़ादारी से चला, तो उसने झूठ नहीं बोला। कई मौके ऐसे आए कि जैसे एक बहुत बड़ा टारगेट मौका होता है, येस या नो करने से आप कैंसिल हो जाते हैं जॉब पे से, और येस करने से, सच बोलने से आप शायद वहाँ से निकाल भी दिए जाएं, और झूठ बोलने से आपकी प्रमोशन होती है, पैसे मिलते हैं, खुशहाली आती है, पर वो खुशहाली सिर्फ शैतान की तरफ लेके जाती है। वो हमें खुदा की जो हमें खुदा की तरफ से इनाम है, या खुदा के साथ वफ़ादारी का
جو ایک رزلٹ جو ابھی نہیں ملتا وہ کچھ دیر بعد ملتا ہے، دنیا میں بھی مل جاتا ہے اور آسمان پہ بھی ملتا ہے، اور آپ کا اجر آسمان پر بہت بڑا ہوتا ہے۔ تو اس آدمی پہ، اس دوست پہ دو دفعہ ایک آزمائش آئی کہ وہ جو کمپنی میں بڑا لیڈر تھا، لیڈر نے اس سے کچھ پوچھا اور اس نے سچ بولا۔ سچ بولنے کی وجہ سے اسے پرابلم کریٹ ہوئی، پر اس نے جھوٹ نہیں بولا۔ اور آج کل کے وقت میں جو یہ وقت چل رہا ہے، اس میں ذرا سی آزمائش آتی ہے تو لوگ جھوٹ بول دیتے ہیں۔ آج کل کی دنیا آرٹیفیشل ہے، فینسی ہے، اس میں ویری ایزی جھوٹ کی جو سیڑھی ہیں وہ بنائی ہوئی ہیں، سیڑھیاں سٹیپ بائی سٹیپ جانے کے لیے، بے ایمانی کی، فراڈ کی۔ تو اس نے ایک دفعہ بہت بڑی پرابلم آئی، اس نے جھوٹ نہیں بولا، اس نے سچ بولا۔ اور دوسری دفعہ پھر اسی طرح کی پرابلم آئی تو ڈگمگایا نہیں، اس نے سچ بولا۔ اس کی وجہ سے اس کی جاب چلی گئی، جاب بڑی اچھی سیلری تھی اس کی، یہ وہ، اس نے سچ بولا، زمین پہ اس کی ہار ہوئی، دنیا میں آسمان پہ جیت ہوئی۔ آسمان پہ اس کا اجر بہت بڑا ہوا، ایماندار تھا، مسیحی تھا۔ اور اس کے بعد اس کا جو مطلب دنیا ہے وہ دباتی ہے، آدمی کو پریس کرتی ہے، جو ایسے مطلب شیطانی ہتھ کنڈے، شیطانی نیٹ ورک ہیں، وہ مطلب پریس میں گیا، پر وہ ایمانداری سے چلا، خدا کے ساتھ وفادار رہا، اور اس کا ایک بہت بڑا کام ہو گیا جو ایک ناممکن نہیں، وہ مطلب ایک خدا کی طرف سے اسے رزلٹ، ایک بہت بڑی ایک چیز اس کو ریٹرن ہوئی کہ وہ سوچ نہیں سکتا تھا، اور وہ بہت خوش ہوا۔ اور دیکھیں دنیا میں بھی رزلٹ مل جاتا ہے اور آسمان پہ تو آپ کو اجر ملے گا۔ اور دنیا کا جو اس کو رزلٹ ملا، اور دنیا والے وہ سارے بہت حیران ہوئے، اور یہ بہت کامیابی کا ایک گواہی ہے، یہ سچی گواہی ہے یہ۔ اور کیونکہ میرے تو بہت سے دوست اور کچھ میرے رشتہ دار، کچھ میرے یہ آل ورلڈ میں جو فرینڈز اور جو آن لائن فرینڈز اور جو خدا کی ایک ہمارا بھائی بہن اور ایک نیٹ ورک ہے، اس میں تو بہت سی ٹیسٹ منی آتی ہیں، بہت سی کویسچن آنسر آتے ہیں، تو جن میں مطلب ان کو کچھ بتاتے ہیں، پھر کچھ خدا کی طرف سے کچھ ان کے لیے پیغام ہوتا وہ ان کو بتاتے ہیں۔ تو یہ ایک سچی ٹیسٹ منی تھی، گواہی تھی جو آپ کو دی ہے، اور یہ کسی کی تھی، اور وہ ان کی پرمیشن سے ہوتا ہے، خود کہتے ہیں، پر وہ نام مینشن کرنا تھوڑا میں اچھا نہیں سمجھتا۔ اور دیکھیں اس گواہی سے ہمیں یہ ملتا ہے کہ جو ایک دنیا میں جو جھوٹ اور فریب اور یہ وہ، اس سے آپ اگر بچتے ہیں تو اس کا انعام آپ کو دنیا میں بھی ملے گا، اور آسمان پہ تو آپ کا اس کا اجر بہت بڑا ہوگا۔ اور یہ ہے خدا سے وفاداری۔ اس لڑکے نے، اس آدمی نے وفاداری کی، اس کو زمین پہ بھی ملا اجر، بہت بڑا اجر۔ وہ بتانے کا ابھی میں کلیئر نہیں بتا سکتا آپ کو کہ کیا تھا، پر وہ بہت بڑا تھا، بہت بڑا، جو دنیا کا جو پیسے کے لیول سے تولا جائے وہ بھی، اور جو اچھے ایک سٹیٹس، اچھا ایک سب کچھ جو ہیوی لیول میں تولا جائے تو وہ بھی اس طرح کا تھا۔ تو آپ بھی خدا سے وفادار رہیں، اور اگر کبھی ایسا موقع آتا ہے کہ آپ کو دو رستے نظر آ رہے ہیں تو یو ٹرن نہ ماریں، سچ بولیں، سچ کی قیمت آپ کو اس دنیا میں بھی انعام ملے گا، اور آسمان پہ آپ کا اجر بہت بڑا ہوگا۔ اور اگر آپ جھوٹ بولتے ہیں اپنی جاب بچانے کے لیے، دنیا میں کامیابی پانے کے لیے، وہ صرف کچھ دیر کی ہے، اور اس کی جو گناہ کی مزدوری ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ کیا ہے۔ اور جو گناہ ہے، گناہ کا بوجھ ہے، جیسے ویٹ ہوتا ہے کسی چیز کے اوپر، وہ دباؤ رکھتا ہے، اور دنیا میں تو تھوڑا سا خوشحال رہتا ہے، یہ دنیا میں بھی سزا ملتی ہے، آسمان پہ بھی۔ اور وہ جو بوجھ ہے، وہ بوجھ آپ کو ویٹ کے حساب سے وہ آگ کی جھیل کی طرف لے کے جاتا ہے، لیفٹ سائڈ پہ۔ اور جو سچائی اور ایمانداری ہے، اس کا جو اجر ہے وہ آپ کو رائٹ سائڈ پہ
اٹھا کے رکھتا ہے اور وہ وفاداری بھی ہوتی ہے، ایمانداری بھی ہوتی ہے، اور وہ آپ کو فردوس میں لے کے جاتا ہے۔ تو دوستو، آپ کو یہ 2 راستے ہیں، ان میں سے آپ کو کون سا چوز کرنا ہے وہ چوز کریں۔ تو